रामेश, जल्दी से ये पराठा खा लो, ठंडा हो गया तो सारा मज़ा ख़राब हो जाएगा। देसी घी में बनाया है ख़ास तुम्हारे लिए। कुछ जान आए मेरे बच्चे में। रात में भी कुछ खाए बगैर ही सो गए थे। शाजिया बेगम ने इंतहाई मोहब्बत और फिक्रमंदी से दस्तरे ख्वान पर बैठते हुए उनसे अपने बड़े बेटे रामेश की प्लेट में गर्मा गर्म पराठा रखते हुए कहा था, ममा, आप भी ना बस हर वक्त मुझे खिलाते रहने की फ़िक्र में ही रहती है। मुझे ऑफिस के लिए वैसे ही बहुत देर हो रही है और आज एक अहम मीटिंग भी है। क्लाइंट्स आ रहे हैं, इसलिए शायद रात को आने में भी देर हो जाए। आप मेरा इंतज़ार मत कीजिएगा। रामेश ने लैपटॉप साइड टेबल पर रखते हुए जल्दी से एक नवाला तोड़ते हुए जवाब दिया, देखो तो कैसे दिन रात एक ही किया हो मेरे बच्चे ने। अल्लाह तुझे नजरे बद से बचाए मेरी जान। एक तो इस घर की तो सारी जिम्मेदारी भी अकेले ही कंधों पर आ गई है तुम्हारे। शाजिया बेगम ने उसकी बलाएं लेते हुए कहा था, मम्मा, मुझे भी जल्दी से चाय दे दे, मेरी क्लास का टाइम हो रहा है। आज पहला लेक्चर ही इस खड़ूस प्रोफेसर का है और उसे मुझे क्लास से निकाल देना है। साथ बैठी कामना ने भी अपनी खाली प्याली आगे करते हुए कहा, हाँ हाँ दे रही हूं मैं, तुम दोनों तो बस मेरी जान खा लो। शाजिया बेगम ने प्यार से मसनूई गुस्सा दिखाते हुए चाय छानी। उसी मेज़ के दूसरे सिरे पर अरहम साहब अपनी व्हील चेयर पर बैठे बड़े खामोशी से ये सारा मंजर देख रहे थे। फालिज की अटैक ने उनके बोलने की सलाहियत छीन ली थी और उनका दायां हिस्सा मुकम्मल तौर पर काम करना छोड़ गया था। वो बस आंखों ही आंखों में अपने बच्चों को देखकर खुश हो लेते थे। अचानक हॉल का दरवाज़ा खुला और मुआज अंदर दाखिल हुआ। उसकी शानदार और वसीहा शख्सियत, बिखरे हुए बाल और चेहरे की गहरी संजीदगी ने जैसे पूरे हॉल की फिजा बदल दी। वो खामोशी से आकर खाली कुर्सी पर बैठा ही था कि शाजिया बेगम के चेहरे की मुस्कुराहट एकदम गायब हो गई। उनके तेवर पूरी तरह से बदल गए। आ गए नवाब साहब, बस मुफ्त की रोटियां तरवा लो इन मोहतरम से, मजाल है कोई भी काम कर ले। उन्होंने चाय का कप इतनी जोर से मेज पर पटका कि चाय झलक कर बाहर आ गई। वहाँ जो भी नाश्ते की तरफ हाथ बढ़ा ही रहा था, खामोशी से अपने हाथ पीछे खींच लिए और बिना कोई तासुर दे अपनी खाली प्लेट को घूमने लगा। रात में पता नहीं किस पहर आकर सोया है। सारी रात बाइक पर आवारागर्दी करता रहता है। बाप का इतना बड़ा बिजनेस है, फैक्ट्री है, मगर मगजाल है जो कभी इस लड़के ने वहाँ का रुख भी किया। सारे की सारा बोझ मेरा बेटा रामेश अकेला उठाए, दिन रात एक कड़े पसीना बहाए और ये नवाब साहब यहाँ बैठकर मुफ्त का माल खाए। इतना बड़ा मशटंडा हो गया, फिर कोई एहसास नाम की कोई चीज़ें नहीं है उनके अंदर। शाजी बेगम की इन जहरीली और कड़वी बातों को मामूल के मुताबिक इंतहाई तहम्मुल से सुनता रहा, जैसे उन बातों का उसे असर ही ना होता हो। शाजी बेगम की इस शदीद नफरत और कड़वाहट के पीछे दरअसल सालों पुरानी कहानी थी। 18 साल पहले जब अरहम साहब की पहली बीवी का इंतकाल हुआ था तो उन्होंने शाजिया बेगम से दूसरी शादी कर ली थी। शाजिया बेगम उस वक्त बेवा थी और रामिस उनके पहले शौहर आफ्ताब साहब का बेटा था, जिसकी उम्र उस वक्त सिर्फ 5 साल थी, जबकि माज अरहम साहब की पहली बीवी से था और उस वक्त वो 10 साल का था। इस दूसरी शादी की सबसे बड़ी वजह यही थी कि दोनों बच्चों को माँ बाप का सहारा और एक छत मिल जाए। बाद में अरहम साहब और शाजिया बेगम का अपना बेटा कामरान भी पैदा हुआ। अरहम साहब ने तो हमेशा अपना फ़र्ज़ निभाया और तीनों बेटों को एक जैसा प्यार दिया, लेकिन शाजिया बेगम के दिल में मुआज़ के लिए कभी वो ममता जाग ही नहीं सकी थी। उन्होंने हमेशा मुआज़ से अपने बच्चों में एक वाज़ेह फ़र्क रखा। जब मुआज़ ने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो बदकिस्मती से अरहम साहब पर फालिज का शदीद हमला हो गया और वो बिस्तर तक महदूद हो गए। इस माजूरी और बेबसी का पूरा फ़ायदा उठाते शाजिया बेगम ने अपने भाई जुल्फ़ी के साथ मिलकर मुआज़ के हिस्से की जायदाद पर भी कब्जा कर लिया था। जुल्फ़ी मामू जो कि जहेज़ में बहन के साथ इस घर में आकर डेरे डाल चुके थे, हर मामले में मुदाखलत करते थे। मुआज़ ये सब कुछ जानता था, लेकिन वो हमेशा चुपचाप ही सारा तमाशा देखता रहता था। शाजिया बेगम मज़ीद ताने देने के लिए मुंह खोल ही रही थी कि जुल्फ़ी मामू भी मुस्कुराते हुए हॉल में आ गए। अरे शाजिया बाजी, तुम सुबह सुबह क्यों अपना ब्लड प्रेशर हाई कर रही हो? इसके मुंह लग के तुमने अपना ही खून जलाना है ना? इसलिए तो ज़िंदगी में और सीखा ही क्या है सिवाय हमारी टुकड़ों पे पलने के। ये तो चाहता ही यही है कि हम कमाएं और ये अयाशी करें। तुम इसे मुंह मत लगाया करो। जुल्फ़ी मामू ने अपनी कुर्सी घसीटते हुए इंतहाई तंजिया और जहर खम दर्जे में कहा,
माज ने उनकी इस बात पर पलट कर कोई जवाब नहीं दिया, बस चुपचाप उन्हें गहरी और सर्द निगाह से देखा। उस खामोश निगाह में इतनी सख्ती और रौब था कि जुल्फी मामू एक पल के लिए गड़बड़ा गई और नजरें चुरा ली। भाई, आप नाश्ता तो मुकम्मल करें, अपने लिए जल्दी कहाँ जा रहे हैं? रामिस ने जल्दी से माज की तरफ देखा जो कि उठने लगा था। माज कुछ बोलने लगा था कि अचानक उसके मोबाइल की रिंगटोन पूरे डाइनिंग हॉल में गूंजने लगी। माज ने जेब से फ़ोन निकाला और स्क्रीन पर झिलमिलाता नाम देखकर उसकी संजीदा चेहरे पर एक नरमी सी छा गई। नहीं रामिस, तुम लोग आराम से नाश्ता करो, मुझे भूख नहीं है। माज ने नहायत धीमे मगर पुरवक्कार लहजे में कहा और कॉल अटेंड करने के लिए अपनी कुर्सी से उठकर सीधा लाउंज की तरफ चला गया। रामिस से माँ और मामू का ये जिल्लत अमेज रवैया मजीद बर्दाश्त न हुआ। अपना नाश्ता वहीं अधूरा छोड़कर किचन में चला गया, जहाँ शाजी बेगम मुलाजमा को हदायत दे रही थी। मम्मा, आप हद करती हैं। आप हमेशा भाई के साथ ऐसा सलूक क्यों करती हैं? वो कुछ भी नहीं कहते आपको, पलट कर जवाब भी नहीं देते, तो इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि आप उन्हें सबके सामने यूं जलील करें। मामू को भी कोई हक नहीं बनता कि वो भाई की इस तरह बेइज्जती करे। वो बाबा के बेटे हैं। रामिस ने माँ को इंतहाई संजीदगी और गुस्से से समझाने की कोशिश की। तुम मत करो उसकी तरफदारी। क्या लगता है वो तुम्हारा, जो हर वक्त उसके गुण गाते रहते हो? मेरा सौतेला बेटा है और मैं उसे इस घर में एक दिन मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो इस घर पर बोझ है, बोझ। शाजी बेगम भी पूरी तरह हत्थे से उखड़ गई थी। वो मेरा बड़ा भाई है और बाबा का बेटा है, ये उनका घर है। इस घर पर उनका उतना ही हक है जितना मेरा और कामरान का, बल्कि मुझसे ज्यादा उनका हक है। आपको अपनी ये सोच बदलनी पड़ेगी मामा, वरना एक दिन बहुत पछताएंगी। रामिस ने भी ऊंची आवाज में दो टोक जवाब दिया और माँ बेटे में खासी लंबी और तिलक बहस हो गई थी। रामिस का मूड शदीद खराब हो चुका था और वो गुस्से से अपना लैपटॉप बैग उठाता हुआ घर का मेन गेट जोर से बंद करके सीधा अपने ऑफिस की तरफ रवाना हो गया, क्योंकि इस घर का एक घुटन ज़दा माहौल और साजिशें उसे शदीद असियत देती थी और आज उसे मीटिंग के लिए भी देर हो रही थी। दूसरी तरफ मौज चलता हुआ लाउंज से मुलहका पीछे लॉन में आ गया और फ़ोन कान से लगाए बातें सुन रहा था। ये फ़ोन माज की पड़ोस में रहने वाली हिबा का था, जो माज पर दिल जान से फिदा था। उसकी दीवानी थी। क्या बेसुकूनी है तुम्हें? नहीं है ना बेसुकूनी? आप कब भेजेंगे रिश्ता, बताएं ना। हिबा ने अपने मखसूस मासूम मगर इंतहाई जिद्दी आवाज़ में पूछा तो माज के होंठों पर एक बेसाख्ता सी और दिलकश सी मुस्कुराहट उभर आई। तुम जानती हो हिबा, ये मुमकिन नहीं है। शाजी मामा कभी नहीं मानेगी। उनके दिल में मेरे लिए जो माज कहते कहते रुक गया। उसने सर नफी में झटकते इंतहाई धीमी और संजीदा आवाज़ में जवाब दिया, आप मना लेना मेरी खातिर। क्या आप मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकते? मुझे पता है आप मुझसे मोहब्बत नहीं करते, इसलिए कोई स्टैंड भी नहीं लेना चाहते, पर आपको ये बात साफ साफ बता देती, मैं आपके अलावा किसी से शादी नहीं करूंगी। अपने रवायती जिद्दी और जज्बाती अंदाज में बोली और उसकी आवाज़ में एक अजीब सी तड़प भी थी। हिबा, मेरी बात समझने की कोशिश करो। घर के हालात वैसे ही बहुत ख़राब चल रहे हैं और मम्मा हर वक्त कोई ना कोई महाज खड़े किए ही रखती हैं। ऐसे में मैं तुम्हारा रिश्ता लेकर जाना किसी बड़े तूफान को दावत देने के मुतरादिफ होगा। माज ने उसे बड़ा नरमी से समझाया था, आपकी ये सौतेली माँ तो कभी आपकी शादी ना होने देगी। आप खुद ही रिश्ता लेकर आए ना, मैं पापा को मना लूंगी। आप इनकार नहीं करना, कल वेट करूंगी, बाय। उसे सीधा सीधा ऑर्डर करती उसका जवाब सुने बगैर कॉल बंद कर गई थी। माज फोन हाथ में पकड़े मुस्कुराता रहा। वो जानता था कि उसकी सौतेली माँ कभी इस रिश्ते के लिए नहीं मानेगी, लेकिन हिबा की जिद के आगे भी दुनिया की हर दीवार छोटी थी। वो फ़ोन जेब में डालकर वापस अपने बेडरूम में आया। उसने अलमारी खोली और एक ब्लैक जैकेट निकाली। इस पहनते उसकी शख्सियत में एक अजीब सा दबदबा और रोब आ जाता था। अचानक खिड़की की तरफ से कुछ आहट हुई तो तेजी से पलटा। खिड़की के पास हिबा को खड़े देखकर वो बुरी तरह से चौंक गया था। दोनों घरों के दरमियान सिर्फ एक छोटी सी दीवार का ही फासला था, जिसे फांद कर आना हिबा के लिए बाएं हाथ का खेल था। तुम यहाँ इस वक्त क्या कर रहे हो? अगर किसी ने देख लिया तो कितना बड़ा तमाशा बन जाएगा। तुम्हें अंदाजा भी है ये क्या पागलपन है? माज ने शदीद परेशानी से
کھڑکی کے قریب آ کر اسے دھیمی مگر سخت آواز میں ڈانٹا۔ مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے، میں بس آپ کا فائنل جواب سنا ہے۔ آپ نے میری کال ایسے ہی کاٹ دی تھی اور اس کی سزا تو آپ کو ملے گی۔ ہبا نے انتہائی ڈٹائی اور بے باکی سے کھڑکی کے فریم پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ اس نے ہلکے گلابی رنگ کا لباس پہن رکھا تھا اور اس کے کھلے بال ہوا سے اٹھ کر اس کے چہرے پر آ رہے تھے، جسے بے حد دلکش بنا رہے تھے۔ میں نے کال نہیں کاٹی تھی، تم خود ہی آرڈر دے کر فون بند کر گئی تھی، اور اب مہربانی کرو اور یہاں سے نہ جاؤ، کسی نے دیکھ لیا تو بلا وجہ کا مسئلہ بن جائے گا۔ معاذ نے بے بسی سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، پھر آپ نے مان لیا نا میری بات؟ کل آپ آئیں گے نا بابا سے ملنے؟ ورنہ میں یہیں کھڑے کھڑے شور مچا دوں گی اور سب کو بتا دوں گی کہ میں یہاں ہوں۔ ہبا نے اچانک آگے بڑھ کر اپنے دونوں ہاتھ معاذ کی شرٹ کے کالر پر رکھے، اسے سختی سے پکڑ کر تھوڑا سا اپنی طرف کھینچا۔ اس کی اس اچانک اور بے باک حرکت پر معاذ کی سانسیں ایک پل کے لیے سینے میں اٹک سی گئی۔ ہبا، تم پاگل ہو گئی ہو؟ چھوڑو، مجھے کوئی آ جائے گا، اور تم میرے اتنے قریب کیوں آ رہی ہو؟ معاذ نے اس کے نرم ہاتھوں کو اپنے کالر سے ہٹایا۔ بات سنیں، سب آپ کو اتنا کچھ کہتے ہیں، آپ پلٹ کر جواب کیوں نہیں دیتے؟ ہبا نے اچانک وہ سوال کیا جو ہمیشہ اسے بے چین کرتا تھا۔ ہبا کی اس معصومانہ بات پر وہ دھیما سا مسکرا۔ خاموشی بازو کا سب سے بڑا ہتھیار ہوتی ہے، اور کچھ جنگیں لفظوں سے نہیں جیتی جاتی، ان کے لیے وقت کا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ معاذ نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے انتہائی گہرے لہجے میں اس سے جواب دیا تھا، اچھا صحیح ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی آپ کی فلسفانہ باتیں، لیکن جب تک آپ ہاں نہیں کہیں گے میں ہرگز یہاں سے نہیں جاؤں گی، اور اگر کوئی آ بھی گیا تو مجھے کوئی ڈر نہیں ہے۔ سب کو پتہ چلنے دے کہ میں آپ سے کتنی شدت سے محبت کرتا ہوں، اور آپ صرف اور صرف میرے ہیں۔ ہبا نے ایک پرجوش انداز میں کہا، تمہاری یہ ضد ایک دن مجھے کسی بڑی مصیبت میں ڈال دے گی ہبا۔ معاذ نے ہار مانتے ہوئے کہا، اس کی آنکھوں میں صرف اور صرف ہبا کے لیے بے پناہ پیار چلک رہا تھا، لیکن وہ پھر بھی اظہار نہیں کرتا تھا۔ مجھے کچھ نہیں پتا، آپ کو میری بات ماننی ہی پڑے گی، ورنہ میں آپ کا جینا حرام بھی کر دوں گی۔ ہبا شوخی سے مسکراتے ہوئے بولی اور ایک قدم پیچھے ہٹی۔ ٹھیک ہے، میری آفت، میں کوشش کروں گا کہ تمہارے بابا سے بات کروں، اب تم جلدی سے یہاں سے جاؤ، اس سے پہلے کہ کوئی نیا ہنگامہ کھڑا ہو۔ معاذ نے اسے جلدی سے واپس جانے کا حکم دیا۔ ہبا خوشی سے کھلکھلاتی ہوئی پلٹی اور ایک اڑتی ہوئی ولہانہ نگاہ معاذ میں ڈال کر واپس اپنے کمرے کی طرف بھاگ گئی، جبکہ معاذ اسے تب تک دیکھتا رہا جب تک وہ دیوار پھاند کر اوجھل نہیں ہو گئی۔ معاذ نے گہرا سانس لیا اور کھڑکی بند کر کے خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی۔ وہ جانتا تھا کہ ہبا جیسی ضدی لڑکی کو ٹالنا آسان نہیں ہے، اسے آج ہر حال میں باہر نکلنا تھا، کیونکہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ معاذ کی اصل زندگی اس گھر کی چار دیواری سے باہر کتنی مختلف ہے۔ وہ خاموشی سے اپنے کمرے سے باہر نکلا اور پورچ میں کھڑی اپنی ہیوی بائک سٹارٹ کی، تیزی سے گلی سے باہر نکل گیا۔ اگلے دن کی صبح گھر میں ایک عجیب سی خاموشی اور تناؤ کا عالم تھا۔ ڈائننگ ٹیبل پر ناشتہ سجا ہوا تھا، لیکن آج ایک کرسی خالی تھی۔ شازیہ بیگم نے چائے کا کپ زلفی ماموں کی طرف بڑھاتے ہوئے معاذ کی خالی کرسی کو گھورا اور ان کے ماتھے پر گہرے بل پڑ گئے۔ رات سے غائب ہیں نواب صاحب، اور ابھی تک شکل نہیں دکھائی اپنی، پتہ نہیں کن آوارہ گردیوں میں پڑا ہوا ہے، نہ گھر کی فکر ہے اور نہ ہی کسی کی اور کی، بس اپنی مرضی کا مالک بنا ہوا ہے۔ شازیہ بیگم نے انتہائی بیزاری اور تلخ لہجے میں کہا، ارے شازیہ باجی، تم خواہ اپنے آپ کو خون جلاتی رہتی ہو، اچھا ہی ہوا جو کہیں چلا گیا، اللہ کرے واپس نہ آئے اور کہیں چلا جائے، سکون ہو جائے گا۔ زلفی نے پراٹھا توڑتے ہوئے زہر خان لہجے میں لقمہ دیا، اور ہم صاحب اپنی ویل چیئر پر بیٹھے خاموشی سے سن رہے تھے، لیکن ان کی آنکھوں میں کوئی پریشانی یا بے چینی نہیں تھی۔ وہ جانتے تھے کہ ان کا بیٹا کہاں اور کس کام سے گیا ہے۔ رامز ناشتہ کر رہا تھا، لیکن اسے بھی معاذ کی فکر ہو رہی تھی۔ مما، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ ان کا گھر ہے، وہ جب مرضی آئیں اور جہاں مرضی جائیں، اس خدا کے لیے وہ خیریت سے۔ آپ اور ماموں کم از کم ان کی غیر موجودگی میں ایسی باتیں نہ کیا کریں۔ اور رامز نے انتہائی سنجیدگی اور قدرے غصے سے جواب دیا اور اپنا ناشتہ ادھورا چھوڑ کر اٹھ گیا۔ شازیہ بیگم نے غصے سے اپنے بیٹے کو
घूरा। पता नहीं क्या जादू कर दिया उस मुस्टंडे ने मेरे बेटे पर, कि हर वक्त उसकी तरफदारी ही करता रहता है। इसकी वजह से मेरा अपना बेटा भी मुझसे दूर हो रहा है, जैसे मुझसे ज़्यादा वो सगा हो इसका। शाजिया बेगम बुड़बुड़ाती रही। वक्त गुजरता रहा और यूं 2 से 3 दिन मजीद गुजर गए, पर माज का कोई नामो निशान नहीं था और ना ही इसका फ़ोन ऑन था। दूसरी तरफ हिबा की जान पर बनी हुई थी। 3 दिन हो गए थे और माज का फ़ोन मुसलसल बन जा रहा था। उसने रात दिन एक कर दिया था उसे कॉल्स करके, पर कोई जवाब नहीं मिल रहा था। क्या मुसीबत है, ये बंदा किस दुनिया में गायब हो गया है। इस दिन तो उससे आराम से कह दिया था कि बाबा से बात करूंगा, अब खुद ही गायब हो गया। एक बार मिले तो सही, मैं इसे अच्छी तरीके से बताती हूँ। हिबा गुस्से और बेचैनी से अपने कमरे में ठहर रही थी। उसका दिल किसी पहलू करार नहीं पा रहा था। उसे रहा ना गया तो उसने एक प्याले में खीर डाली और बहाने से शाजिया बेगम के घर भेज दी। वो ड्राइंग रूम में दाखिल हुई तो सामने ही रामेश बैठा लैपटॉप पर ऑफिस का कोई काम कर रहा था। हिबा को देखते रामेश के चेहरे पर एक चमक सी आ गई थी। ओह, आज सूरज कहाँ से निकला? मिस हिबा, आप और हमारे गरीब खाने में रास्ता तो नहीं भूल गए आप? रामेश ने लैपटॉप बंद करते हुए मुस्कुराकर उसे छेड़ा। हिबा ने उसे एक सख्त घूरी से नवाजा। तुम अपने काम से ना काम रखा करो रामेश, मुझे तंग मत किया करो। मैं तुमसे मिलने नहीं आई, आंटी से मिलने आई और ये खीर देने आई थी। मम्मा ने बनाई थी तो कहा कि आंटी को भी दे आओ। ये बड़े प्याला मेज पर रखते हुए इधर उधर नजरें दौड़ाई ताकि माज की कोई झलक ही नजर आ सके, या कम से कम किसी की बातों से उसका जिक्र ही कुछ सुन मिले। रामेश की नजर उसकी बेचैन निगाहों पर पड़ी, जो कि बार बार हॉल के दरवाजे की तरफ उठ रही थी। क्या ढूंढ रही हो इसी बा? कोई खजाना छुपा रखा है क्या हमारे घर में, जो यूं नजरें घुमा रही हो? रामेश ने हंसते हुए पूछा तो हिबा एकदम गड़बड़ा गई। मैं भला क्या ढूंढूंगी तुम्हारे घर में? मैं तो बस देख रही थी कि आंटी नजर नहीं आ रही, लगता है कि सो रही हैं। चलो मैं चलती हूँ। वो खीर रखकर जल्दी से पलटी और तकरीबन भागते हुए कमरे से निकल गई। रामेश मुस्कुराता हुआ उसे जाते देखता रहा। अगले दिन हिबा फिर एक नया बहाना तराश कर आ गई। इस बार उसके हाथ में एक रसाला था। रिसाला आंटी ने मम्मा से मंगवाया था, बस वही देने आई थी। उसने रिसाला सफ़े पर फेंकते हुए कहा तो सामने बैठा रामेश मुस्कुराया। कमाल है, मम्मा तो किताबें पढ़ती ही नहीं, फिर उन्होंने ये रिसाला क्यों मंगवा लिया? रामेश ने शरारत से रिसाला उठाया तो वो एक पुराना डाइजेस्ट था। हिबा छींक गई। मुझे क्या पता, मम्मा ने दिया था, मैं ला कर दे दिया। तुम तो हर बात में तफसीर शुरू कर देते हो, पुलिस वाले हो क्या? हिबा ने गुस्से से इसे घूरा और इससे पहले कि रामेश कुछ और कहता वो पाँव पटकती हुई वापस चले गई। मास का कहीं नामो निशान नहीं था और हिबा की बेचैनी हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही थी। लेकिन उसकी बेचैनी की वजह बेखबर रामेश को हिबा की अदाएं भा गई थी। वो दिल ही दिल में उसकी सादगी और चुलबुली बातों पर फिदा हो चुका था। उसे सोच लिया था कि वो मजीद देर नहीं करेगा। उसी रात रामेश शाजिया बेगम के कमरे में गया, चूंकि बेड पर बैठी किसी हिसाब किताब में मसरूफ थी। बाबा, मुझे आपसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी है। रामेश की संजीदगी देखकर शाजिया बेगम ने कॉपियां समेट दी। हाँ मेरे बच्चे, बोलो, क्या बात है? कोई परेशानी है क्या? उन्होंने फिक्रमंदी से पूछा। मम्मा, परेशानी नहीं है, बात दरअसल ये है कि मुझे हिबा बहुत पसंद है और मैं चाहता हूँ कि आप जल्द अज जल्द मेरा रिश्ता लेकर जाएं उनके घर। रामेश ने थोड़ी सी हिचकिचाहट के बाद एक ही सांस में अपने दिल की बात कर दी। शाजिया बेगम के चेहरे का रंग उड़ गया। तुम पागल हो गए हो रामेश, तुम्हें अंदाजा भी है तुम क्या कह रहे हो? वो लड़की उम्र में तुमसे बड़ी है और मुझे पसंद भी नहीं है। और वैसे भी तुम्हारे लिए तो मैंने बड़े बड़े ख्वाब देख रखे हैं। मैं किसी अच्छे और ख़ानदानी घर की लड़की लाऊंगी जो मेरे बेटे की शान शान हो। उस लड़की की बात करने का अंदाज कैसा मुंह फट है, और तुम कह रहे हो कि मैं उसे अपनी बहू बनाकर इस घर में ले आऊं? वो मुझसे कभी नहीं होगा। शाजिया बेगम ने फौरन सख्ती से इनकार कर दिया। मम्मा, वो बहुत अच्छी लड़की है, उसके शौक अंदाज से तो मुझे पसंद है। मेरी खुशी अजीज नहीं है क्या? मैं उसके अलावा किसी और से शादी नहीं कर सकता, प्लीज़ आप मान जाए। रामेश ने बहुत मनाने की कोशिश की, लेकिन शाजिया बेगम किसी सूरत नहीं मान रही थी।
बास बहत तक पहुंच गई तो रामिस शदीद मायूस और उदास होकर अपने कमरे में चला गया और ख़ुद को अंदर बंद कर लिया। वो अपनी माँ के इस इनकार पर बहुत दिल गिरफ्तार था। उसने घर वालों से बातचीत भी कम कर दी थी। शाजिया बेगम रामिस के इस रवैये पर खासी परेशान थी। 2 दिन मजीद गुजर गए। रामिस ने ठीक से खाना भी नहीं खाया था और चुपचाप रहने लगा था। इस दौरान शाजिया बेगम सफाई के बहाने माज के कमरे में गई। वो दरअसल ये देखना चाहती थी कि वो बिना बताए गायब हुआ है तो घर पे कोई कीमती चीज या पैसे तो नहीं चुरा कर ले गया। वो अलमारी और दराजें कंगाल रही थी कि अचानक बेड के सराहने दराज से उन्हें एक छोटी सी काले रंग की डायरी मिली। उन्होंने डायरी निकाली और उसे खोलकर पढ़ने लगी। चंद सफ़े पलटने के बाद ही उनके चेहरे के तासुरात बदलने लगे थे। उनकी आंखों में एक शैतानी चमक उभर आई थी। डायरी में मास ने अपने मखसूस और गहरे अंदाज में हिबा के लिए अपने बेपनाह इश्क का जिक्र किया हुआ था। वो हिबा के सामने तो हमेशा खामोश रहता था, लेकिन उसकी मोहब्बत उसके दिल में कितनी गहरी थी ये उस डायरी में लिखे हर लफ्ज से आया था। वो लिखता था कि हिबा, तुम मेरी वो सांस हो जिसके बगैर मैं जी नहीं सकता। तुम्हारी जिद मुझे कमज़ोर कर देती है, लेकिन मैं तुम्हें अपने हालात की भीख नहीं चढ़ा सकता। मेरा खामोश रहना और तुमसे दूर रहना ही तुम्हारी हिफाजत है मेरी जान। ओह, तो ये चक्कर चल रहा है पीठ पीछे। नवाब साहब उस मोहल्ले की लड़की के इश्क में गिरफ्तार थे और उसे मुझसे छुपा कर रखा हुआ है। शाजिया बेगम ने डायरी जोर से बंद की और उनके होंठों पर एक जहरीली सी मुस्कुराहट फैल गई। शाजिया बेगम का दिमाग अब तेजी से चलने लगा था। उन्हें रामिस की खुशी से ज्यादा माज को तकलीफ देने का सुनहरी मौका मिल गया था। वो उसी वक्त डायरी वहीं रखकर रामिस के कमरे में गई। रामिस बेड पर लेटा छत को घूर रहा था और उसका चेहरा उतरा हुआ था। शाजिया बेगम ने इंतहाई प्यार और हमदर्दी का नाटक करते हुए उसके सर पर हाथ रखा। मेरा बेटा, क्या हाल बना लिया है तूने अपना? तू जानता है ना तेरी माँ तुझसे कितनी मोहब्बत करती है। मैंने सारी रात इस बात पर गौर किया है और मुझे लगता है कि तेरी खुशी से भर कर मेरे लिए और कुछ नहीं है। शाजिया बेगम ने झूठे आंसू साफ करते इंतहाई प्यार और मोहब्बत भरे लहजे में कहा। रामिस ने बेयकीनी से उठकर अपनी माँ को देखा। क्या मतलब मम्मा, क्या आप मान गई हैं? उसकी आवाज़ में एकदम खुशी की लहर दौड़ गई थी। हाँ मेरे बच्चे, अगर तेरी खुशी हिबा में है तो मैं तेरे लिए अपनी हर जिद छोड़ने को तैयार हूँ बेटा। मैंने अपनी हर अना को मार दिया है सिर्फ तेरी खातिर। मैं आज शाम ही तुम्हारा रिश्ता पक्का करके आऊँगी। बस तू अब उदास ना होना, छोड़ दे। शाजिया बेगम ने उसे गले से लगा लिया और रामिस मारी खुशी के उन्हें चूमने लगा। यू आर द बेस्ट मामा। वो इस बात से बिल्कुल बेखबर था कि उसकी माँ का ये फैसला उसकी मोहब्बत के लिए नहीं बल्कि माँ से बदला लेने के लिए और उसे तबाह करने के लिए है। शाजिया बेगम दिल ही दिल में कह के लगा रही थी कि जब मुआज वापस आएगा और उसे पता चलेगा कि जिससे वो इश्क करता है वो इसके छोटे भाई की मंगेतर बन चुकी है, जो उसके चेहरे का रंग देखने वाला होगा। उसी शाम शाजिया बेगम बड़ी शान और शौकत से मिठाई का टुकड़ा और कुछ कीमती तोहफे लेकर हिबा के घर पहुंच गई। हिबा अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी, इसलिए घर में उसके लाड कुछ ज़्यादा ही उठाए जाते थे। हिबा के बमा और बामा उन्हें अचानक देख थोड़े हैरान हुए, लेकिन बहुत इज्जत और एहतराम से उन्हें अपने शानदार ड्राइंग रूम में बिठाया। हिबा की मामा जल्दी से चाय और लाजमात का इंतज़ाम करने लगी, जबकि शाजिया बेगम इंतहाई मीठे और सुलझे हुए लहजे में बात कर रही थी। भाई साहब, हम पड़ोसी तो हैं ही, लेकिन मैं चाहती हूँ कि अब इस रिश्ते को एक नया और पक्का नाम दे दिया जाए। आपकी बेटी माशाल्लाह बहुत सुघड़ और प्यारी है। मैं अपनी बेटी के लिए आपकी हिबा का हाथ मांगने आई। शाजिया बेगम ने इंतहाई मक्कारी से माज का नाम लिए बगैर बात शुरू की। हिबा के बाबा और मामा ने एक दूसरे को मुस्कुरा कर देखा। वो शाजिया बेगम के ख़ानदान और उनके बिजनेस के बारे में सब जानते थे। उन्हें रामिस एक इंतहाई शरीफ और मुख्ती लड़का लगता था जो सारा बिजनेस भी संभालता था। भाभी जी, इससे बढ़कर हमारे लिए और क्या खुश नसीबी होगी। आपका बेटा तो वैसे भी बहुत होनहार बच्चा है और घर की सारी जिम्मेदारी उसके सर पर है। हमें ये रिश्ता दिलो जान से मंजूर है। हिबा के बाबा ने फौरन खुशदिली से हाँ कर दी। हिबा जो दरवाजे के पीछे खड़ी थी, धड़कते दिल लिए सब सुन रही थी। उसके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। उसे लगा कि यकीनन
معاذ نے اپنا وعدہ پورا کر دیا اور وہ اپنی سوتیلی ماں کو منا کر اس کا رشتہ لے آیا۔ اس کے چہرے پر ایک گہری سرخ شرماہٹ اور آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ شازیہ بیگم نے فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ مٹھائی کا ڈبہ آگے بڑھایا۔ ان کا یہاں پہلا وار نشانے پر لگا تھا اور ایک بہت بڑا طوفان معاذ اور ہبا کی زندگی میں دستک دینے کو تیار کرا تھا، جسے وہ دونوں محبت کی جیت سمجھ رہے تھے۔ اس دن کے بعد سے ہبا کے گھر میں ایک عجیب سی خوشی اور تیاریوں کا ماحول تھا۔ ہبا دل ہی دل میں پھولے نہیں سما رہی تھی کہ معاذ نے آخر کار اپنی سوتیلی ماں کو منا کر اس کی ضد پوری کر ہی دی۔ دوسری طرف شازیہ بیگم نے بھی ان چند دنوں میں منگنی کی شاندار تیاریاں مکمل کر لی تھی۔ آج شام انہیں ہبا کو باقاعدہ انگوٹھی پہنانے جانا تھا اور شازیہ بیگم نے خوشی سے پورا گھر سر پہ اٹھایا ہوا تھا۔ وہ لاؤنج میں کھڑی ملازموں کو قیمتی تحائف، پھولوں کے ٹوکرے اور مٹھائیاں اٹھانے کی ہدایات دے رہی تھے۔ ارحم صاحب اپنی ویل چیئر پر بیٹھے خاموشی اور بے بسی سے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی اداسی اور الجھن تھی، کیونکہ معاذ ابھی تک گھر نہیں آیا تھا۔ جلدی کرو رامز بیٹا، لڑکی والے انتظار کر رہے ہوں گے۔ آج میری زندگی کا سب سے بڑی خوشی کا دن ہے کہ میرے بیٹے کی منگنی ہونے والی ہے۔ شازیہ بیگم نے رامز کو دیکھتے ہوئے کہا، جو پینٹ کوٹ پہنے تیار تھا، لیکن اس کے چہرے پر خوشی کی بجائے ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ ماما، مجھ سے یہ سب ٹھیک نہیں مجھے لگ رہا ہے۔ معاذ بھائی کا اتنے دنوں سے کچھ پتہ نہیں ہے، وہ مکمل طور پر غائب ہے اور ان کا فون بھی بند ہے۔ ان کے بغیر میری منگنی کی رسم آخر کیسے کر سکتے ہیں؟ کم از کم ان کے آنے تک تو رک جاتے ہیں نا۔ رامز نے صوفے پہ بیٹھتے انتہائی سنجیدگی سے ماں کو ٹوکا۔ ہاں ماما، رامز بھائی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہمیں معاذ بھائی کا انتظار کرنا چاہیے۔ بڑے بھائی کے بغیر گھر کی خوشی ادھوری سی لگتی ہے۔ ہم انہیں ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کامران نے بھی اپنے بھائی کی ہاں میں ہاں ملائی تو شازیہ بیگم کا موڈ یکدم سے خراب ہو گیا اور انہوں نے دونوں بیٹوں کو سخت گوری سے نوازا۔ تم دونوں کا نا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ وہ تو اللہ جانے کہاں چلا گیا ہے، کہاں جا کے بیٹھ گیا اور کن آوارہ گردیوں میں مصروف ہے۔ اس کے انتظار میں اپنے بچوں کی خوشیاں ختم نہیں کر سکتی، اور ویسے بھی اس نے کون سا آ کر یہاں پھول برسانے تھے۔ مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تم لوگ بس جلدی سے چلو اور میرا دماغ مت خراب کرو۔ شازیہ بیگم نے انتہائی دو ٹوک اور کروے انداز میں کہا اور زلفی ماموں کو اشارہ کیا۔ زلفی ماموں نے بھی جلدی سے ارحم صاحب کی ویل چیئر کو دھکا لگایا اور سب ہبا کے گھر کی طرف چل پڑے۔ ہبا کا گھر ان کے گھر کے بالکل ساتھ ہی تھا، گاڑیوں کی بالکل بھی ضرورت نہیں تھی۔ شازیہ بیگم پوری شان و شوکت اور غرور کے ساتھ زلفی ماموں، رامز، کامران اور ارحم کو لیے ہبا کے گھر پہنچ گئی۔ ہبا کے گھر والوں نے اس کا انتہائی شاندار استقبال کیا، انہیں اپنے سجے ہوئے ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ ہبا کے بابا بہت خوش تھے کہ ان کی بیٹی اتنے اچھے اور کھاتے پیتے گھرانے میں جا رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہبا کی ماما اسے اندر سے باہر لے کر آئی۔ اس نے گہرے سرخ رنگ کا انتہائی خوبصورت اور بھاری جوڑا پہنا ہوا تھا، جس میں واقعی وہ کسی حور کی طرح لگ رہی تھی۔ اس کی نظریں شرم و حیا سے چکی ہوئی تھی، لیکن وہ چوری چوری ڈرائنگ روم کے دروازے کی طرف بھی دیکھ رہی تھی، جیسے وہ شدت سے کسی کو تلاش کر رہی ہو، اور اسے پوری امید تھی کہ معاذ ابھی اس دروازے سے اندر داخل ہوگا اور اسے اس سرخ جوڑے میں دیکھ کر اس کی آنکھوں میں وہی پرانی محبت چمکے گی۔ وہ رامز اور کامران کو وہاں دیکھ کر یہی سمجھی کہ اپنے بڑے بھائی کی خوشی میں شریک ہونے آیا ہے اور معاذ شاید باہر کسی کام میں مصروف ہوگا۔ شازیہ بیگم نے مسکراتے ہوئے آگے بڑھ کر ہیوا کا ماتھا چوما اور اسے پیار سے بالکل اپنے ساتھ صوفے پر بٹھا لیا۔ آج تو میری بہو چھان کر ٹکڑا لگ رہی ہے بھائی صاحب، اللہ اسے نظر بد سے بچائے۔ شازیہ بیگم نے ہبا کے بابا کی طرف دیکھتے انتہائی میٹھے لہجے میں کہا اور پھر اپنے بیگ سے ایک سرخ رنگ کی مخملی ڈبیا نکالی، جس میں ہیرے کی ایک انتہائی قیمتی اور چمکدار انگوٹھی موجود تھی۔ ہبا کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، اس نے نظریں اپنی مزید جھکا لی تھی۔ اسے لگا کہ اب شازیہ بیگم معاذ کا نام لے کر اسے انگوٹھی پہنائے گی۔ میری دعا ہے کہ میرا بیٹا رامز اور تم ہمیشہ خوش رہو، اور یہ رامز کے نام کی انگوٹھی آج سے تمہارے ہاتھ کی زینت بنے گی۔ شازیہ بیگم کے الفاظ جیسے اس پرسکون ڈرائنگ روم میں کسی ایٹم بم کی طرح گرے تھے۔ رامز کا نام سنتے ہبا کے جسم میں
ایک سنسنی سی دوڑ گئی. اس کا سانس جیسے گلے میں ہی اٹک گیا تھا. اسے بے ساختہ جھٹکے سے اپنا ہاتھ شازیہ بیگم کے ہاتھ سے چھڑا لیا اور ایک دم سے صوفے پر سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی. ڈرائنگ روم میں ایک دم سے گہرا سناٹا چھا گیا تھا. سب لوگ حیرت اور پریشانی سے ہیبا کی طرف دیکھنے لگے. ہیبا کی آنکھوں میں شدید دکھ، حیرت اور کسی بہت قیمتی چیز کے کھو جانے کا خوف واضح تھا. آنٹی، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ یہ انگوٹھی رامز کے نام کی کیسے ہو سکتی ہے؟ بابا، یہ کیا مذاق ہو رہا ہے؟ یہ رامز سے منگنی نہیں کر سکتی. ہیبا کے منہ سے کپ کپاتی ہوئی آواز میں ابھی آدھا جملہ ہی نکلا تھا کہ اچانک ٹرائک روم کا بھاری دروازہ ایک زوردار آواز کے ساتھ کھلا. سب کی نظریں بے ساختہ دروازے کی طرف ہوتی تو وہاں معاذ اپنی مخصوص بلیک جیکٹ پہنے انتہائی روبدار انداز میں کھڑا تھا. دراصل وہ کچھ دیر پہلے ہی گھر پہنچا تھا. پورے گھر کو سنسان پا کر جب اس نے چوکیدار سے پوچھا تو اسے پتہ چلا کہ شازیہ بیگم پورے انتراک سے رامز کی منگنی کے لیے پروس میں گئی ہیں. معاذ کا دماغ فوراً سے ساڑی کڑیاں ملا گیا کہ شازیہ بیگم نے اس کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھا کر کتنا گھٹیا کھیل کھیلایا، اور وہ غصے سے پاگل ہوتا سیدھا ہیبا کے گھر چلا آیا. معاذ کے چہرے پر ایک سرد اور وحشتناک سنجیدگی تھی. اس نے انتہائی بھاری اور مضبوط قدموں کے ساتھ چلتے ڈرائنگ روم کے بیچ میں آ کر سب پر ایک کاٹدار نگاہ ڈالی اور پھر اس کی نظر ہیبا پر ٹھہر گئی، جس کی آنکھوں میں آنسوؤں کی جھری لگی ہوئی تھی اور وہ بے بسی سے بس اسے ہی دیکھی رہی تھی. بابا، میں رامز سے نہیں بلکہ میں معاذ کو پسند کرتا ہوں. ہیبا نے روتے اپنے بابا کی طرف دیکھ کر صاف اور دو ٹوک الفاظ میں اپنے دل کی بات کہہ دی تھی. مجھے لگا تھا کہ آنٹی معاذ کا رشتہ لے کر آئے ہیں. مجھے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا یہ سب. ہیبا کی ہچکیاں بند ہو گئی تھی. ہیبا کے بابا اور ماما حیرت اور صدمے سے اپنی بیٹی کو دیکھ رہے تھے. بیٹا، لگتا ہے بڑی غلط فہمی ہو گئی ہے. ہمیں لگا کہ تم نے رامز کے رشتے کو خوشی سے قبول کیا ہے. ہمیں کیا معلوم تھا کہ تمہارے دل میں معاذ ہے. ہیبا کے پاپا نے انتہائی نرمی اور شرمندگی سے کہا. پھر شازیہ بیگم کی طرف مڑ کر نہایت شائستگی سے بولے. معاف کیجیے گا شازیہ بہن، ہم اپنی بیٹی کی خوشی اور مرضی کے خلاف جا کر کچھ نہیں کر سکتے. ہمارے لیے اس کی پسند ہی سب سے بڑھ کر ہے. شازیہ کچھ بولنے لگی تھی کہ رامز جو اتنی دیر سے خاموش کھڑا یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا. اسے اب جا کر ساری صورتحال سمجھ آئی تھی. ہیبا کے منہ سے معاذ کا نام سن کر اسے شدید جھٹکا تو لگا تھا، لیکن وہ ایک سلجھا ہوا اور سچا انسان تھا. اسے معاذ اور ہیبا کی نظروں میں موجود تڑپ کو محسوس کر لیا تھا. وہ جان گیا تھا کہ یہ دونوں ایک دوسرے کو بے پناہ چاہتے ہیں. معاذ نے گہرا سانس لیا اور اپنی یک طرفہ محبت کو دل ہی دل میں دفن کرتے پیچھے ہٹ گیا تھا. ماما، یہ رشتہ معاذ بھائی کا ہے اور اس پر صرف انہی کا حق ہے. رامز نے اپنی جگہ چھوڑتے ہوئے معاذ کو آگے آنے کا اشارہ کیا. شازیہ بیگم غصے سے اپنی بیٹی کو دیکھنے لگی تھی، لیکن معاذ نے آگے بڑھ کر پورے حق سے ہیبا کے بابا کی طرف دیکھا. انکل، مجھے ہیبا سے صرف منگنی نہیں کرنی، میں آج اور ابھی اسی وقت ہیبا سے نکاح کرنا چاہتا. اور اگر آپ کو مجھ پر اعتبار ہے تو. معاذ کی اس انتہائی غیر متوقع اور دبنگ فرمائش پر سب حیران رہ گئے. ہیبا کے بابا نے معاذ کی آنکھوں میں موجود سچائی، محبت اور اعتماد کو بھانپ لیا تھا، اور ویسے بھی وہ بیٹی کی خوشی کی آنکھیں مجبور تھے. انہوں نے خوش دلی سے حاوی بھر لی اور فوراً محلے کی مسجد سے مولوی صاحب کو بلوایا گیا. کچھ ہی دیر میں انتہائی سادگی اور باہمی رضامندی سے معاذ اور ہیبا کے نکاح کی رسومات ادا کر دی گئی. دونوں کی طرف سے قبول ہے کہ گونج نے شازیہ بیگم کے سینے میں چھری چلا دی تھی. ہیبا اور معاذ اب باقاعدہ نکاح کے خوبصورت اور پاکیزہ بندھن میں بن چکے تھے. شازیہ بیگم جو اتنی دیر سے ضبط کیے بیٹھی تھی، اب ان کا لاوا بھی پوری طرح سے پھٹ پڑا تھا. میرے بیٹے کا حق کھا لیا اس نے. بچپن سے میرے بیٹے کا حق کھاتا آ رہا ہے اور آج اس کی خوشیاں بھی چھین لی. شازیہ بیگم نے انتہائی زہریلی اور چیختے ہوئے لہجے میں کہا. میرے بیٹے نے باپ کا سارا بزنس سنبھالا ہوا ہے. کام سارے میرے بیٹے کرتا ہے. دن رات پسینہ وہ بہاتا ہے اور عیاشیاں یہ کرتا ہے. میں یہ بالکل برداشت نہیں کروں گی اور یہ بے عزتی مجھے ہمیشہ یاد رہے گی. شازیہ بیگم غصے سے پھنکارتی ہوئی ڈرائنگ روم سے باہر نکل گئی اور زلفی ماموں بھی ان کے پیچھے بھاگے. پہلی بار ارحم صاحب کو شازیہ بیگم کی اس حرکت پر شدید افسوس اور شرمندگی ہو رہی تھی، لیکن ساتھیوں میں اپنے دونوں بیٹوں پر فخر بھی تھا، جنہوں نے سچ اور محبت کا
साथ दिया था। रामेश और कामरान ने मुस्कुराते हुए आगे बढ़कर अपने बड़े भाई को गले लगाया, उन्हें दिल से एक आख की मुबारकबाद दी। अरहम साहब की आंखों से खुशी और तशक्कुर के आंसू बह रहे थे। माज ने आगे बढ़कर झुककर अपने बाप के माथे पर बोसा दिया और उनके हाथ चूमे। हिबा की आंखों में भी शुक्रगुजारी के आंसू थे, क्योंकि आज माज ने ऐन वक्त पर आकर उसे दुनिया की सबसे बड़ी खुशी दे दी थी। माज ने पलटकर हिबा की तरफ देखा। उसकी गहरी और नशीली आंखों में हिबा के लिए एक ऐसा इश्क और मान था जिसने हिबा की सारी बेसुकूनी को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया था। उस गहरी मोहब्बत भरी निगाह के तबादले के बाद जब निकाह की वो सादा मगर हंगामा खेज तकरीब ख़त्म हुई और मुआज़ अपने भाइयों के साथ अरहम साहब को उनकी व्हील चेयर पर वापस घर लेकर आया, तो उसके दिल पर छाया कई दिनों का बोझ जैसे उतर चुका था। शाजिया बेगम तो पहले ही गुस्से में फनकारती हुई जुल्फी मामू के साथ आ चुकी थी। मुआज़ ने अरहम साहब को उनके कमरे में आराम से लिटाया और उनके ऊपर कंबल ठीक करते हुए मुस्कुराकर उन्हें शब बखैर कहा। अरहम साहब ने भी मुस्कुराकर अपने बड़े बेटे का हाथ थपथपाया था और आंखों ही आंखों में उसे उसकी नई जिंदगी की दुआएं दी थी। मुआज़ कमरे से निकलकर सीधा अपने बेडरूम में आया और उसने अभी जैकेट उतार कर बेड पर रखी ही थी कि उसके मोबाइल की रिंगटोन बज उठी। स्क्रीन पर झिलमिलाता नाम देखकर मुआज़ की थकन जैसे लम्हों में गायब हो गई और उसके होंठों पर एक बेसाख्ता सी मुस्कुराहट उभर आई। उसे फ़ौरन कॉल अटेंड करके फ़ोन कान से लगा लिया। निकाह मुबारक हो जनाब। मान ही ली ना आपने मेरी बात आखिरकार। मुझे पता था आप मेरी मोहब्बत के आगे हार जाएंगे और आपको आना ही पड़ेगा। दूसरी तरफ हिबा की इंतहाई शोख, चुलबुली और खुशी से लबरेज आवाज़ उठी, जिसने माज के दिल की धड़कनों को एकदम से बेतरतीब कर दिया। माज ने एक गहरा सांस लिया और बेड के किनारे बैठते हुए इंतहाई धीमे और सहर अंगेज लहजे में जवाब दिया। हाँ जी, बस क्या करें, मानना ही पड़ा। तुम तो बड़ी महफिल में तमाशा बनाने पर तुल गई थी, फिर भी आना ही पड़ा मुझे। मुआज़ की इस बात पर हिबा खिलखिला कर हंस दी और उसकी हंसी की खनक सीधी मुआज़ के दिल में उतरी। आप जो मर्जी कह लें, पर मुझे पता है कि आप मुझसे कितनी मोहब्बत करते हैं। आज जब आप ड्राइंग रूम में दाखिल हुए थे ना, वो कसम से आपकी आंखों का वो गुस्सा और फिर मुझ पर पड़ने वाली वो नज़र, मैं तो वहीं पिघल गई थी। हिबा ने शर्माते हुए अपने दिल का हाल बयान किया था। हिबा की इस बेबाक मोहब्बत पर मुआज़ के लबों पर एक गहरी मुस्कुराहट आ गई थी। अच्छा जी, इतनी जल्दी पिघल गई आप? अभी तो तुमने मेरी मोहब्बत का वो रंग देखा ही कहा। मेरी आफत, बस एक बार रुखसती होकर तुम्हें इस घर में ले आऊं, फिर तुम्हें बताऊंगा कि मैं क्या हूं। मुआज़ ने भी उसकी शोखी का जवाब इंतहाई मायने खेज अंदाज में दिया था। हिबा का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया था। वैसे आपकी मम्मा कितना बुरा बोल रही थी आपको, मुझे तो उन पर इतना गुस्सा आ रहा था। आप क्यों सुनते हैं उनकी ये जहरीली बातें चुपचाप? उन्होंने बड़ी महफिल में आपकी बेइज्जती करने की कोशिश की और आप फिर भी खामोश खड़े रहे। हिबा ने एकदम अपना मौजू बदला और उसकी आवाज़ में मुआज़ के लिए एक शदीद फिक्र और गुस्सा झलकने लगा था। मुआज़ ने एक लंबा सांस लिया और नरमी से बोला, पागल लड़की, तुम मिल गई हो मुझे, और मुझे क्या चाहिए? उनकी बातों से मुझे कभी फ़र्क नहीं पड़ता। उनका गुस्सा उनकी अपनी अना की हार है और मैं इन फजूल बातों में उलझ कर अपनी इस खूबसूरत जीत का मज़ा ख़राब नहीं करना चाहता। तुम बस कुछ महीने इंतज़ार कर और तब तक तुमने कुछ नया हंगामा खड़ा नहीं करना, समझी? मास्ती से प्यार से डांटते हुए समझाया। मैंने क्यों करना भला कोई हंगामा? अभी तो हंगामे की वजह थी। आप मिल जाएंगे तो क्यों करूँगी हंगामा? हिबा ने इंतहाई लाड से कहा। फिर वो दोनों काफ़ी देर तक यूं ही प्यार भरी और मीठी मीठी बातों में उलझ रहे। मुआज़ की खामोश जिंदगी में हिबा की ये शोखियाँ एक खुशगवार झोंके की तरह आई थी और वो इस रात वाकई में बहुत खुश था। अगली सुबह रामिस अपने कमरे से तैयार होकर निकला तो उसका चेहरा उतरा हुआ था। वो मुआज़ और हिबा की मोहब्बत के आगे दिल हार चुका था और उसे अपनी एकतरफा मोहब्बत को दिल ही दिल में दफन कर दिया था। वो नहीं चाहता था कि उसके चेहरे की उदासी से घर वालों को कुछ भी महसूस हो। इसे चुपचाप उसने नाश्ता किया और सीधा अपने ऑफिस के लिए निकल गया ताकि खुद को काम में मसरूफ़ कर सके। रामिस का ऑफिस काफ़ी शानदार था और वो अरहम साहब का सारा बिजनेस बहुत ही मेहनत और ईमानदारी से संभाल रहा था। वो अपने केबिन में बैठा कुछ फाइलें चेक कर रहा था
کہ اس کی پرسنل سیکریٹری بنش اندر داخل ہوئی۔ بنش ایک انتہائی سادہ، معصوم اور درمیانے طبقے سے تعلق رکھنے والی لڑکی تھی جو پچھلے کچھ عرصے سے رامس کے ساتھ کام کر رہی تھی۔ سر، یہ آپ کی میٹنگ کا شیڈیول ہے اور وہ کلائنٹس کی فائل بھی میں نے ٹیبل پر رکھ دی ہے۔ بنش نے انتہائی ادب سے سر جھکاتے ہوئے فائل رامس کے سامنے رکھی۔ رامس نے سر اٹھا کر بنش کو دیکھا، جس نے ایک سادہ سا سوٹ پہن رکھا تھا اور اس کے چہرے پر ایک عجیب سی معصومیت تھی جس نے ایک پل کے لیے رامس کی اداسی کو کم کر دیا تھا۔ تھینک یو بنش، تم جا کر اپنا کام کرو، میں انہیں دیکھ لیتا ہوں، رامس نے دھیمے لہجے میں کہا تو بنش سر ہلاتی کیبن سے باہر نکل گئی۔ رامس نے واپس اپنا دھیان کام پر لگانے کی کوشش کی، لیکن اس کا دل بار بار گزشتہ رات کے واقعے کی طرف بھٹک رہا تھا۔ اس نے خود کو زبردستی کام میں الجھایا اور وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ دوپہر کے وقت رامس کو کچھ پرانے ریکارڈز کی ضرورت پڑی تو اپنی سیٹ سے اٹھ کر سیدھا ریکارڈ روم کی جانب چل پڑا، جو آفس کے پچھلے حصے میں تھوڑا سنسان سا علاقہ تھا۔ رامس جیسے ہی ریکارڈ روم کے قریب پہنچا تو اسے اندر سے کسی کے رونے اور منتیں کرنے کی آوازیں آئیں۔ سر پلیز میرا ہاتھ چھوڑ دیں، مجھے جانے دیں، میں شور مچا دوں گی اگر آپ پاس نہ آئے تو۔ یہ بنش کی خوفزدہ اور روتی ہوئی آواز تھی جس نے رامس کے قدم وہیں جھڑ دیے۔ تم شور مچا کر بھی کیا کر لو گی؟ میں اس کمپنی کا پرانا مینیجر ہوں اور تم ایک معمولی سی سیکریٹری، جو میں کہتا ہوں چپ چاپ مان لو، ورنہ تمہاری نوکری بھی جائے گی اور عزت بھی۔ یہ آفس کے ایک بدتمیز ملازم فہد کی آواز تھی جو کہ بنش کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ رامس کے دماغ کی رگیں تن گئی اور اس کی آنکھوں میں شدید غصہ اترا۔ اسے ایک زوردار جھٹکے سے ریکارڈ روم کا دروازہ کھلا۔ اندر فہد نے بنش کا بازو سختی سے پکڑا ہوا تھا اور بنش روتے ہوئے خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی۔ رامس کو دروازے پر کھڑا دیکھ فہد کے ہوش اڑ گئے تھے اور اس نے فوراً بنش کا ہاتھ چھوڑ دیا اور بنش روتی ہوئی بھاگ کر دیوار کے ساتھ لگ گئی تھی۔ فہد، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری سیکریٹری کو ہاتھ لگانے کی اور اس کے ساتھ یہ گھٹیا حرکت کرنے کی؟ رامس کی گرجدار آواز پورے روم میں گونجی اور اس نے آگے بڑھ کر فہد کو گریبان سے پکڑ لیا۔ سر، وہ میں بس ایک فائل مانگ رہا تھا، یہ خواہ غلط سمجھ رہی ہے۔ فہد نے ہکلاتے ہوئے جھوٹ بولنے کی کوشش کی پر رامس نے اسے سختی سے پیچھے دھکا لیا۔ بکواس بند کرو اپنی، میں نے سب کچھ اپنے کانوں سے سنا ہے اور تمہاری یہ گھٹیا حرکت میں اس آفس میں برداشت نہیں کروں گا۔ تم ابھی اسی وقت اس کمپنی سے فارغ ہو، اپنا سامان اٹھاؤ اور نکل جاؤ یہاں سے، اس سے پہلے کہ میں پولیس کو بلا لوں۔ رامس نے غصے سے چلاتے ہوئے فہد کو باہر کا راستہ دکھایا۔ فہد ذلت کے مارے سر جھکائے وہاں سے نکل گیا۔ فہد کے جانے کے بعد رامس نے مڑ کر بنش کو دیکھا جو ابھی تک خوف سے کانپ رہی تھی اور اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے تھے۔ بنش، تم ٹھیک ہو؟ رو مت، وہ چلا گیا ہے، اب کوئی تمہیں تنگ نہیں کرے گا۔ رامس نے انتہائی نرمی اور فکر مندی سے اس کے قریب جاتے سے تسلی دی۔ بنش نے روتے ہوئے سر ہلایا۔ سر، مجھے معاف کر دیں، میں ایک غریب گھرانے سے ہوں اور مجھے اس نوکری کی بہت ضرورت ہے۔ اگر یہ نوکری چلی گئی تو میرا گھر کیسے چلے گا؟ بنش نے ہچکیاں لیتے ہوئے اپنی مجبوری بیان کی تو رامس کے دل میں ایک عجیب سی کھسک سی اٹھی۔ رامس نے اپنی جیب سے رومال نکال کر بنش کی طرف بڑھایا۔ تم پریشان مت ہو بنش، تمہاری نوکری کہیں نہیں جا رہی، تم جا کر اپنا منہ دھو لو اور اپنا بیگ اٹھا لو، میں تمہیں خود تمہارے گھر ڈراپ کر دیتا ہوں، تمہاری حالت ٹھیک نہیں ہے نا؟ رامس کی شفیق اور مہربان لہجے نے بنش کو تھوڑا سا حوصلہ دیا۔ وہ اپنا سامان لے کر رامس کے ساتھ اس کی گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ پورے راستے گاڑی میں ایک خاموشی چھائی رہی۔ رامس بار بار ڈرائیونگ کرتے ہوئے سائیڈ مرر سے بنش کے معصوم اور آنسوؤں سے بھیگے چہرے کو بھی دیکھ رہا تھا۔ اس پر رامس کے اندر ایک نیا اور عجیب سا جذبہ بیدار ہو رہا تھا۔ وہ ہبہ کو پسند تو کرتا تھا لیکن وہ ایک طرفہ اور خاموش احساس تھا جو کہ ٹوٹ چکا تھا۔ آج بنش کو اس حال میں دیکھ کر رامس کا دل بری طرح سے گھائل ہوا تھا۔ اسے لگا جسے بنش کو اس کے سہارے اس کی حفاظت کی ضرورت ہے۔ ساتھ ہی اس کی معصومیت اس کے دل میں جیسے پیارا سا احساس پیدا کر دیا تھا، ایک ایسا احساس
جو اس نے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ اسے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ بنش کو تنہا نہیں چھوڑے گا اور اس معصوم لڑکی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا کر اسے ہر دکھ سے دور رکھے گا۔ بنش کو اس کے چھوٹے سے گھر کے باہر ڈراپ کرنے کے بعد رامش سیدھا اپنے کمرے میں پہنچا۔ گھر میں اس وقت خاموشی تھی اور شازیہ بیگم اپنے کمرے میں بیٹھی کل رات کی ذلت پر کوڑ رہی تھی۔ رامش نے اس وقت کی بات اپنی ماں سے کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کچھ دن سوچ بچا کے بعد جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ بنیش کو ہمسفر بنانا چاہتا ہے، رامش نے اپنی ماں سے بنیش کے بارے میں بات کرنے کا فیصلہ کیا اور ان کے کمرے میں چلا گیا۔ مما، مجھے آپ سے ایک بہت ہی ضروری بات کرنی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ میری بات کو سکون سے سنیں۔ رامش نے کرسی کھینچ کر شازیہ بیگم کے سامنے بیٹھتے ہوئے انتہائی سنجیدگی سے کہا، ہاں بولو بیٹا، آج کل تو ویسے بھی اس گھر میں تماشے ہی ختم نہیں ہو رہے، اب کیا نئی بات ہو گئی؟ شازیہ بیگم نے بیزاری سے اس کی طرف پوری توجہ دی۔ مما، میں نے فیصلہ کیا ہے، میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ لڑکی میں نے خود پسند کر لی ہے، وہ میرے آفس میں میری سیکریٹری ہے، بنش نام ہے اس کا۔ وہ ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتی ہے لیکن انتہائی شریف اور اچھی لڑکی ہے اور میں اسے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ رامش سے بنا کسی تمہید کے سیدھا الفاظ میں اپنا فیصلہ سنا دیا۔ رامش کی بات سنتے شازیہ بیگم اچھل پڑی، ان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ تم پاگل ہو گئے ہو رامش؟ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ ایک معمولی سی سیکریٹری، ایک غریب گھرانے کی لڑکی، تم کیا چاہتے ہو کہ میں اپنے بیٹے کی شادی ایک 2 کوڑی کی لڑکی سے کروا دوں اور پورے خاندان میں میری ناک کٹ جائے؟ میں کسی غریب کو بیاہ کر اس گھر میں نہیں رہوں گی، یہ بات اپنے دماغ میں سے نکال دو۔ شازیہ بیگم نے حسب عادت انتہائی کڑوے اور گرے ہوئے الفاظ استعمال کرتے فوراً انکار کر دیا۔ مما، آپ غریب اور امیر کے ترازو میں رشتوں کو مت تولیں، اب میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ بنش میرے لیے بالکل پرفیکٹ ہے اور مجھے اس سے بہتر جیون ساتھی نہیں مل سکتا۔ اگر آپ میری خوشی چاہتی ہیں تو آپ کو رشتہ قبول کرنا ہی ہوگا، ورنہ یہ میں گھر چھوڑ دوں گا اور اکیلے جا کر اس سے نکاح کروں گا۔ رامش بھی آج اپنی پوری ضد پر ڈرا ہوا تھا، اس کا لہجہ انتہائی دو ٹوک تھا۔ شازیہ بیگم نے اپنے بیٹے کی آنکھ میں موجود ہوئے جنون اور ضد دیکھ لیا تھا جو وہ معاذ کی آنکھوں میں دیکھ چکی تھی۔ انہیں اندازہ ہو گیا کہ رامش اب ان کے قابو سے باہر ہو چکا ہے اور اگر انہوں نے مزید ضد کی تو ان کا اپنا بیٹا ان سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گا۔ ویسے بھی رامش نے ہبا والے معاملے میں ان کی بہت بڑی غلطی پر پردہ ڈالا تھا، اس لیے وہ دل ہی دل میں تھوڑی دبی ہوئی تھی۔ شازیہ بیگم نے بہت بحث کی، بہت روئی دھوئی، لیکن رامش کی اٹل فیصلے کے سامنے آنا ہے انہیں آخرکار گھٹنے ٹیکنے ہی پڑے۔ ٹھیک ہے رامش، اگر تیری خوشی اسی 2 کوڑی کی لڑکی میں ہے تو جا کر لے اسے، لے آ، میں تیرے آگے ہار گئی ہوں، لیکن میں اس شادی میں کوئی خوشی نہیں مناؤں گی۔ شازیہ بیگم نے انتہائی تلخ لہجے میں ہتھیار ڈال دیے تھے۔ رامش نے ماں کے اس طنزیہ جملے کو نظر انداز کیا اور اگلے ہی ہفتے انتہائی سادگی کے ساتھ رامش اور بنش کا نکاح ہو گیا۔ بنش کے لیے کسی معجزے سے کم نہیں تھا کہ اس کا باس اسے اتنی عزت دے کر اپنی شریک حیات بنا رہا تھا۔ اسی طرح شازیہ بیگم کی مرضی کے خلاف اس گھر میں ایک اور محبت کی جیت ہو چکی تھی۔ دوسری طرف معاذ اور ہبا بھی روزانہ فون پر گھنٹوں باتیں کرتے اور اپنی آنے والی زندگی کے حسین خواب بنتے تھے۔ دونوں جوڑے اپنی اپنی جگہ ایک نئی اور پرسکون زندگی کا آغاز کر رہے تھے، لیکن شازیہ بیگم اور زلفی ماموں کے سینوں میں انتقام کی آگ ابھی بھی سلگ رہی تھی۔ وقت نے ایک بار پھر سے کروٹ لی اور کچھ مہینوں کا وقت پر لگا کر اڑ گیا، جس کے دوران حالات نے ایک نیا رخ اختیار کیا۔ ان چند مہینوں میں زلفی کا بزنس دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا تھا۔ اچانک راتوں رات اتنا پیسہ کہاں سے لائے اور کیا بزنس کر رہے تھے یہ تو کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن ان کے پاس دولت کی ریل پیل ہو گئی تھی۔ اسی خوشی اور اپنی بزنس کی کامیابی کا جشن منانے کے لیے آج زلفی نے گھر کے لان میں ایک انتہائی شاندار اور عالیشان پارٹی کا انعقاد کیا تھا۔ شازیہ بیگم تو خوشی سے پھول ہی نہیں سما رہی تھی اور وہ قیمتی جوڑا پہنے مہمانوں کی بیچ انتہائی فخر سے گھوم رہی تھی۔ ارحم صاحب بھی اپنی ویل چیئر پر ایک طرف موجود تھے اور ان کی حالت بھی اب کافی سدھار آ چکا تھا۔
रामिस अपनी बीवी तनिष के साथ एक कोने में खड़ा था और वो दोनों भी इस अचानक आने वाली बेतहाशा दौलत पर हैरान थे। कामरान भी अपनी कज़न और दोस्तों के साथ गपशप कर रहा था, जबकि मास आज भी उस पार्टी से गायब था, जिस पर शाजिया बेगम दिल ही दिल में बहुत खुश थी कि वो मनहूस इस खुशी की महफिल में शामिल नहीं है और उनकी नज़रों से दूर है। वाह जुल्फी, तुमने तो कमाल ही कर दिया। आज की पार्टी देखकर सब मोहल्ले वालों की आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। शाजिया बेगम ने जुल्फी को शरबत का गिलास पकड़ाते हुए इंतहाई गरूर और तकब्बुर से कहा, अरे शाजिया बाजी, ये तो बस शुरुआत है। अभी तो तुम देखना, तुम्हारा ये भाई तुम्हें किन बुलंदियों पर लेकर जाता है। बस इस मुआज को मैंने अब किसी भी तरह इस घर से निकालना है और जायदाद अब रामिस के नाम करवानी है। फिर देखना हम कैसे राज करते हैं। जुल्फी ने फिर एक टहका लगाते हुए जवाब दिया और अपना सीना चौड़ा किया। पार्टी अपने अरूज पर थी और सब लोग खुशखबरियों और खाने पीने में मसरूफ थे कि अचानक घर का मेन गेट एक जोरदार आवाज़ के साथ खुला। किसी ने ध्यान नहीं दिया, लेकिन अगले ही लम्हे कुछ काली और हूटर बजाती हुई गाड़ियां सीधी पोर्च में आकर रुकी। रंग में एकदम बंग डल गया। पूरी महफिल में खौफनाक सुनाटा छा गया। जुल्फी के हाथ से शरबत का गिलास छूटकर जमीन पर गिरा और चकनाचूर हो गया। शाजिया बेगम का रंग भी खौफ से सफ़ेद पड़ गया और मेहमान एक दूसरे का मुंह देखने लगे। गाड़ियों के दरवाजे खुले और उनमें से पावर्ती पुलिस एहलकारों की एक पूरी टीम तेज़ी से बाहर निकली। उनके साथ कुछ सिविल कपड़ों में मलबूस अफसरान भी थे, जिन्होंने आते ही घर के मेन गेट को बंद कर दिया था। ये सब क्या है? आप लोग कौन हो और हमारे घर में इस तरह कैसे घुस आए हैं? हमारी एक इज्जत है मोहल्ले में। रामेश ने फौरन आगे बढ़कर एक पुलिस वाले से कदरे गुस्से और परेशानी से पूछा, हम जुल्फी साहब को अरेस्ट करने आए हैं। इनके खिलाफ 2 नंबर काम, फ्रॉड और स्मगलिंग के पुख्ता सबूत मिले हैं। वो बिजनेस की आड़ में काला धन कमा रहे हैं और अपने पुलिस का शिकंजा उन पर तंग हो चुका है। एक पुलिस ऑफिसर ने आगे बढ़कर दो टोक जवाब दिया तो महफिल में चामगोइयाँ शुरू हो गई। इतने में बाहर से एक और शानदार गाड़ी रुकी। उसमें से एक शख्स इंतहाई रोबदार और पुरवकार अंदाज में बाहर निकला। उसने पुलिस कमिश्नर की वर्दी पहन रखी थी और उसके कंधे पर लगे बैच उसके आला ओहदे और ताकत की गवाही दे रहे थे। वो कोई आम शख्स नहीं था, बल्कि वो माज था। माज को इतने बड़े ओहदे पर देखकर शाजिया बेगम की आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई। उनका दिमाग माउफ हो गया कि जिसे वो आज तक नकट्टू और बेकार समझती रही थी, वो दरअसल शहर का कमिश्नर था। वो पहले तो गंग खड़ी रही, फिर अचानक भड़क उठी और जहर उगलने लगी। तो ये सब तेरा किया धरा है? तूने ये साजिश की है? तू मेरे भाई को झूठे केस में फंसाकर हमसे बदला लेना चाहता है? मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। शाजिया बेगम ने रोते चिल्लाते मास्क की तरफ चिपटने की कोशिश की, लेकिन लेडी कांस्टेबल फोर्स ने फौरन आगे बढ़कर उसे पीछे धकेलकर सख्ती से रोक दिया। मम्मा, आप होश में आई, आप क्या कर रही हैं? मास भाई कोई आम इंसान नहीं है, वो कमिश्नर है और मामू वाकई 2 नंबर काम कर रहा है। मुझे भी इन पर पहले से ही बहुत शक था। उनके पास ये पैसा अचानक से नहीं आया है। रामेश ने शाजिया बेगम को बाजू से पकड़कर पीछे करते हुए समझाया था। हाँ मामा, भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मामू की वजह से आज हमारे घर में पुलिस आई है और हमारी बदनामी हो रही है। आप फिर भी मास भाई को बुरा भला कह रही हैं। हमें तो अपने भाई पर फख्र होना चाहिए कि इन्होंने कानून का साथ दिया। कामरान ने आगे बढ़कर अपनी माँ को आईना दिखाया, जिस पर शाजिया बेगम बेबसी से रोने लगी। मुआज ने इंतहाई पुरवकार कदमों से चलते जुल्फी के सामने आकर खड़े हो, जो इस वक्त खौफ से कांप रहे थे। मैंने आपको बहुत पहले ही वार्निंग दी थी मामू, लेकिन आप नहीं माने और अपने लालच में इतने अंधे हो गए और अब आपको अपनी की सजा भुगतनी होगी। इन्हें ले जाओ। मुआज ने अपने मखसूस रूपदार लहजे में हुक्म दिया और पुलिस वाले जुल्फी मामू को हथकड़ियां लगा कर ले गए। शाजिया बेगम अब भी सदमे में थी, लेकिन उनके अंदर का सारा गुरूर अब तो कब्बूर टूट चुका था। वो जिस मांस को अपने टुकड़ों पर पलने वाला समझकर ताने देती थी, वो आज कानून का रखवाला था। रामेश और कामरान दोनों की आंखों में अपने बड़े भाई के लिए बेपनाह फख्र और इज्जत थी। वो दोनों मुस्कुराते हुए मुआज के गले लगे और उसे इतनी बड़ी कामयाबी पर मुबारकबाद दी।
ارحم صاحب کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو جھلک پڑے تھے اور ان کا سر آج اپنے بیٹے کی وجہ سے فخر سے بلند ہو گیا تھا۔ معاذ نے آگے بڑھ کر اپنے باپ کو سلیوٹ کیا اور پھر ان کے قدموں میں بیٹھ کر ان کے ہاتھ چومے۔ بابا، آپ کی دعا اور آپ کی تربیت نے مجھے آج اس مقام تک پہنچا دیا۔ میں نے اپنی زندگی کا یہ سارا سفر صرف آپ کے لیے طے کیا۔ معاذ کی بات سن کر ارحم صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پارٹی کا سارا ہجوم چھٹ چکا تھا اور گھر میں اب صرف اپنے لوگ رہ گئے تھے۔ ہبا بھی اپنے کمرے کی گھر کی بالکنی سے یہ سارا ڈرامائی منظر دیکھ چکی تھی۔ اس کا دل معاذ کے لیے فرتے جذبات اور عشق سے زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے فوراً معاذ کو میسج کیا کہ وہ بھی اسی وقت اس سے اکیلے میں ملنا چاہتی ہے۔ ہبا نے اپنی ضد منواتے معاذ کو رات کے پچھلی پہر گھر کی چھت پر بلایا تھا۔ چاند کی مدھم روشنی اور رات کی ٹھنڈی ہوا نے ماحول کو بے حد رومانوی بنا دیا تھا۔ معاذ چھت پر پہنچا تو ہبا وہاں پہلے سے ہی موجود تھی۔ اسے سیاہ رنگ کا انتہائی خوبصورت لباس پہنا ہوا تھا اور اس کے کھلے بال ہوا میں اڑ کر اس کے چہرے کو چوم رہے تھے۔ معاذ کو کمشنر کی وردی میں دیکھ کر ہبا کی آنکھوں میں ستارے جگمگانے لگے۔ وہ تیزی سے آگے بڑھی اور ایک دم سے بے ساختہ معاذ کے گلے لگ گئی۔ کیا بات ہے جناب، آپ نے تو بم ہی پھوڑ دیا۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ میرا شوہر اتنا روبدار اور طاقتور پولیس کمشنر ہے۔ آپ نے مجھ سے یہ بات چھپائی؟ ہبا نے اس کے سینے پر سر رکھتے ہوئے انتہائی شوق اور خوشی بھرے لہجے میں شکوہ کیا۔ معاذ نے اپنے دونوں ہاتھ اس کی کمر کے گرد لپیٹ کر اسے خود سے مزید قریب کر لیا اور اس کی نشیلی آنکھوں میں دیکھا۔ کچھ سرپرائز وقت پر ہی اچھے لگتے ہیں جناب، اگر میں پہلے بتا دیتا تو تمہاری شوخیاں اور میری خوشی کے مزے کیسے ملتے مجھے؟ معاذ نے انتہائی سحر انگیز لہجے میں جواب دیا۔ اسی پل معاذ اس کا سجا سورا روپ، اس کے قلب کی مہک اور اس کی آنکھوں کی چمک دیکھ کر خود پر قابو نہ رکھ سکا۔ اس نے ہبا کو سختی سے اپنے اور قریب کیا اور پہلی بار میں ہی ڈائریکٹ اس کے لبوں پر شدت نچھاور کرتا اسے بے بس کر دیا۔ اس کی بے تابانہ محبت نے ہبا کو ایک پل کے لیے اپنے ہوش بھلا دیے تھے۔ چند لمحوں کی اس شدید دیوانگی کے بعد جب معاذ پیچھے ہٹا تو دونوں کی سانسیں بری طرح سے پھولی ہوئی تھی۔ یہ سرپرائز کیسا لگا؟ معاذ نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے شرارت اور محبت بھرے لہجے میں اس سے پوچھا۔ جس آ گئی کمشنر صاحب، ہبا نے شرماتے اور مسکراتے ہوئے جواب دیا، کیونکہ وہ معاذ سے بے پناہ عشق کرتی تھی اور آج اسے شدت سے احساس ہوا تھا کہ معاذ بھی اسے کتنی دیوانگی اور جنون سے چاہتا ہے۔ دونوں کتنی دیر تک اس چاندنی رات میں ایک دوسرے کی باہوں میں کھڑے اپنے حسین مستقبل کے خواب بنتے رہے۔ اس واقعے کے ٹھیک 2 دن بعد گھر میں ایک بار پھر خوشیوں کا سما تھا۔ آج ہبا کی معاذ کے ساتھ اور بنش کی رامز کے ساتھ دھوم دھام سے رخصتی کی تقریب طے پائی تھی۔ شازیہ بیگم کو اب تک عقل آ چکی تھی۔ زلفی کی گرفتاری اور معاذ کی حقیقت جاننے کے بعد ان کا سارا غرور اور انا خاک میں مل چکی تھی۔ انہیں اس بات کا بھی گہرا احساس ہو گیا تھا کہ معاذ نے ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی، بلکہ ہمیشہ ان کی کڑوی باتوں پر خاموش رہ کر ان کی عزت رکھی ہے۔ رخصتی کے وقت شازیہ بیگم نے خود آگے بڑھ کر روتے ہوئے ہبا اور بنش دونوں کو گلے لگایا اور انہیں دل سے دعائیں دی۔ معاذ نے بھی اپنی سوتیلی ماں کی پرانی تمام غلطیوں اور زیادتیوں کو اپنے باپ کے رشتے کی وجہ سے معاف کر دیا تھا اور وہ ان کی دل سے عزت کرتا تھا۔ رخصتی کے بعد سب جب مہمان جا چکے تھے اور گھر میں ایک پرسکون خاموشی چھا گئی تو دونوں جوڑے اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنے کے لیے اپنے کمروں میں گئے۔ رامز اپنے کمرے میں داخل ہوا تو بنش سرخ عروسی جوڑے میں بیڈ پر بیٹھی نروس ہو رہی تھی۔ رامز سے مسکراتے ہوئے اس کے پاس بیٹھ کر انتہائی نرمی سے اس کا گھونگھر اٹھایا۔ تو میری زندگی کا وہ خوبصورت فیصلہ ہو بنش جس پر میں ہمیشہ فخر کرتا ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں کبھی کوئی دکھ نہیں پہنچنے دوں گا اور اس گھر میں تمہیں تمہارا حق ملے گا۔ رامز نے اس کے کانپتے ہوئے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے انتہائی پیار سے کہا۔ تو بنش کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ مجھے آپ پر خود سے زیادہ یقین ہے رامز، آپ نے مجھ جیسی ایک عام سی لڑکی کو وہ عزت اور مقام دیا ہے جس کا میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھا تھا۔ میں آپ کی بہت بہت زیادہ شکر گزار ہوں، بنش نے مسکراتے ہوئے جواب دیا اور رامز نے اس کے ماتھے پر عقیدت سے بوسہ دے کر
اس کی ساری الجھنیں ختم کر دی۔ دوسری طرف معاذ کے کمرے کو سرخ گلاب کے پھولوں سے سجایا جا رہا تھا اور موم بتیوں سے انتہائی خوبصورتی سے سجایا گیا۔ معاذ کمرے میں داخل ہوا تو ہبا بیڈ پر بیٹھی بے صبری سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ معاذ نے دروازہ بند کیا اور مسکراتا ہوا اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے ہبا کا گھونگھٹ اٹھایا تو اس کا چہرہ شرم اور خوشی سے سرخ ہو رہا تھا۔ آخر کار تم میری ہو ہی گئی نا میری آفت۔ تم نے اپنی ضد سے مجھے اپنے عشق میں ایسا جھگڑا کہ اب میں چاہ کر بھی اس قید سے آزاد نہیں ہو سکتا۔ اب تم ہمیشہ کے لیے اس کمشنر کی قید میں ہو۔ معاذ نے اس کے رخساروں کو چھوتے ہوئے گہرے لہجے میں اس سے کہا، میں تو بچپن میں ہی آپ کی قید میں تھی نا جناب، بس آپ ہی نہیں مانتے تھے اور اتنی دیر کر دی آپ نے۔ اب میں آپ کو کبھی خود سے دور نہیں جانے دوں گی۔ ہبا نے شوخی سے مسکراتے ہوئے جواب دیا تو معاذ بھی ہنس پڑا۔ معاذ نے اسے اپنی مضبوط بازو میں سمیٹا اور اس کی پیشانی پر محبت کی گہری مہر ثبت کر دی۔ ان کی زندگی کا وہ طوفان جو پچھلے کئی سالوں سے اس گھر کو گھیرے ہوئے تھا مکمل طور پر تھم چکا تھا اور ہم صاحب کا گھر واقعی ایک مکمل اور خوشیوں بھرا گھر بن گیا تھا جہاں سب کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے پیار اور عزت تھی۔ ہبا اور معاذ اپنی اس نئی زندگی اور محبت بڑی زندگی کا آغاز کرتے ہوئے بے حد خوش تھے۔ ان کی محبت کی کہانی، ان کا یہ رقص بسمل اب ایک خوبصورت منزل پر پہنچ کر ہمیشہ کے لیے امر ہو چکا تھا۔